आधी रात को मेरा बेटा घर आया तो वो बहुत ज्यादा परेशान था। मैं इससे बात करने का सोच रहा था जब अचानक से इसी रात को पुलिस भी घर आ गई थी। इन्होंने कहा कि मेरे बेटे ने अपने दोस्त का कत्ल कर दिया है। इस जुर्म में इन्होंने मेरे बेटे को गिरफ्तार कर लिया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि जैन भला क्यों कत्ल करेगा, और वो भी अपने ही दोस्त का। बात कुछ समझ नहीं आ रही थी। पुलिस वाले जैन से मिलने नहीं दे रहे थे और ना ही जज साहब मुझे इजाजत दे रहे थे। मैंने कितनी बार दरख्वास्त दायर की कि मुझे अपने बेटे से मिलने दिया जाए, मगर हर बार मेरी दरख्वास्त मुस्तरद हो जाती। और फिर एक दिन मैं भेस बदलकर जज साहब के घर बावर्ची की हैसियत से गया था। तब मैं जज साहब से इंतकाम लेने के लिए इनकी बेटी के कमरे में गया, और फिर सामने का मंजर ऐसा था जिसने मुझे झंझोड़ कर रख दिया था, क्योंकि सामने जज अपनी बेटी के साथ। आधी रात हो गई थी मगर अभी तक मेरा बेटा घर नहीं आया था। मैं बहुत ज्यादा परेशान था। जैन पिछले कई दिनों से अजीबोगरीब हरकतें कर रहा था। रात को वो सहन में टहलता रहता, किसी के साथ फोन पर बातें करता रहता। मुझे इसका अंदाज खटक रहा था। इस दिन मैं अपने कमरे में सो रहा था जब बाहर से मुझे बातों की आवाज सुनाई दी थी। एक पल को मैं हड़बड़ा कर रह गया था कि कहीं घर में चोर वगैरह तो नहीं आ गया। जब मैं मोहतात अंदाज में दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया तो मैंने देखा कि सहन में जैन मोबाइल कान के साथ लगाए किसी से बातें कर रहा था। चेहरे पर तशवीश के साए थे, बहुत परेशान भी लग रहा था। क्या बात है जैन, आधी रात को किसका फोन है? मेरे पूछने पर वो घबराहट के मारे मुझे देखने लगा था। कुछ नहीं अब्बू, मेरे दोस्त का फोन है, वो फौरन से वजाहत करते हुए बोला। दोस्त का फोन? मगर अभी तो रात के 2 बज गए हैं। इस वक्त तुम्हारे कौन से दोस्त का फोन है, और वो ऐसा क्या कह रहा है जो तुमने मुझे देखकर फोन बंद कर दिया? अरे अब्बू, हम वैसे ही आपस में बातें कर रहे थे। इससे भी नींद नहीं आ रही थी और इस वक्त मैं भी जाग रहा था, तो सोचा कि इससे बात कर लेता हूँ। कमरे में सिग्नल नहीं आ रहे थे तो इस वजह से बाहर आ गया। वो ये कहकर अपने कमरे में चला गया। मैं कुछ देर तक वहीं पे खड़ा रहा, फिर अपने कमरे में आ गया। कुछ दिन के बाद दोबारा मैंने महसूस किया कि जैन अजीबोगरीब हरकतें करने लगा है। देर तक घर से बाहर रहता था। वो एक यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। इसकी क्लासेस सुबह 9 से लेकर शाम 5 बजे तक होती थी। 5 के बाद वो फ्री होता था, घर में ही रुकता, अपनी माँ के साथ वक्त गुजारता था। पिछले कई दिनों से मेरी बीवी सईदा की तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब थी। कुछ दिन पहले तक तो जैन वक्त पर घर आ जाता, मुझे घर की तरफ से बेफिक्री होती थी। यूं मैं अपने काम में मसरूफ रहता था। मैं एक बावर्ची था, मेरे हाथ के बनाए हुए खानों की दूर दूर तक धूम थी, लेकिन मेरे खानों को बहुत पसंद लोग करते थे। मैं करीबी रेस्टोरेंट में बावर्ची के फ्राइज इंजाम दे रहा था। रात गए तक मैं फारिग होता तो घर आता था, मगर अब सईदा मुझे हर दूसरे दिन कहती, आप जल्दी घर आ जाया करें, मेरी तबीयत खराब है, मेरा दिल घबराता है। मगर क्यों? जैन घर आ तो जाता है, क्या वो तुम्हारा ख्याल नहीं रखता? तब इसने मुझे बताया कि जैन तो पिछले कई दिनों से घर लेट ही वापस आता है। रात को आपके आने से थोड़ी देर पहले वो घर आता है। हमेशा वो खाना भी बाहर से खा के आता है। मैं जब भी इसे खाने का पूछती हूँ तो मुझे यही कहता है कि मैं दोस्तों के साथ खाना खा आया हूँ। हालांकि इससे पहले तो इसने कभी भी ऐसा नहीं किया। हमेशा खाना वो मेरे साथ ही खाता था। यूनिवर्सिटी से छुट्टी के बाद वो घर ही आता था। पता नहीं आजकल वो किसके साथ मसरूफ रहने लगा था। मुझे भी जैन की वजह से परेशानी होने लगी थी। मैंने देखा था कि यूनिवर्सिटी में जाने के बाद बच्चे बिगड़ जाते थे, बुरी संगत में मुब्तला हो जाते थे। ऐसी ऐसी कहानियां सुनने को मिलती जिन्हें सुनकर खौफ से रोंगटे खड़े हो जाते थे। मैं भी जैन पर सख्ती करने लगा था। मेरी बातों से खाइफ होकर वो कहने लगा, आज के बाद जल्दी घर आ जाया करूंगा। मगर तुम होते कहाँ हो? ऐसे कौन से नए दोस्त बना लिए तुमने जिनसे मैं बेखबर हूँ? वो मेरी बातों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से उड़ा देता था। आज जब वो आधी रात गुजरने के बावजूद भी घर नहीं आया तो मेरा परेशानी के मारे बुरा हाल था। सैयदा को मैंने जैसे तैसे सुला दिया। इसे कहा कि जैन घर आ गया है, वो अपने कमरे में सो रहा है। जबकि हकीकत ये थी कि जैन का कहीं अता पता नहीं था। ना वो फोन कॉल उठा रहा था, ना ही वो कहीं बता कर गया था। बार बार मैं इसका नंबर मिलाता रहा, एक एक करके इसके सारे दोस्तों का नंबर मिला लिया, मगर सबका यही कहना था कि जैन के बारे में कुछ नहीं जानते कि वो कहाँ पर है। इन सभी दोस्तों को यही शिकायत थी कि वो आजकल हमारे साथ ज्यादा बातचीत नहीं करता, हमारे साथ वक्त नहीं गुजारता। दोस्तों की बातों ने मुझे ये सोचने पर मजबूर कर दिया था, अगर जैन इनके साथ भी वक्त नहीं गुजारता था तो फिर वो कहाँ रहता था?
ایسے کون سے اس نے نئے دوست بنا لیے تھے جن کے بارے میں اس کے پرانے دوست بھی بے خبر تھے؟ میں سوچ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا، مگر کوئی سرا میرے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ آج جب میں مایوس ہو کر پولیس اسٹیشن جانے لگا کہ زین کی گمشدگی کے بارے میں ان سے مدد لے سکوں، تب دروازہ زور زور سے کھٹکھٹانے کی آواز سنائی دی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے بہت جلدی میں ہے کوئی۔ کون ہے باہر؟ میں ہوں، زین فوراً سے بولا۔ جیسے دروازہ کھولا تو وہ بھاگ کے گھر میں آیا۔ دروازے کو زور سے کنڈی لگا کر وہ اپنے کمرے میں بھاگ گیا تھا۔ اس کا رویہ نہایت حیران کن تھا۔ کیا ہوا ہے تمہیں زین؟ کہاں تھے تم؟ اتنی دیر تک میں اس کے پیچھے ہی کمرے میں آیا تھا۔ میں انداز میں درستگی لیے ہوئے تھا، بہت غصہ آ رہا تھا مجھے زین پر۔ کہاں تھے تم اتنی دیر سے؟ تمہارا نمبر بھی نہیں مل رہا تھا، تمہارے دوستوں کو بھی تمہارے بارے میں کچھ نہیں پتا تھا۔ تب وہ گھبرائے ہوئے انداز میں کہنے لگا کہ میں اپنے ایک دوست کے ساتھ تھا، ہمارے پیپرز ہونے والے ہیں، کمبائن اسٹڈی کر رہا تھا۔ مگر اس کے چہرے کی رنگت کوئی اور ہی کہانیاں سنا رہی تھی۔ تو تمہارے چہرے پر ہوائیاں کیوں اڑ رہی ہیں؟ اتنا پریشان کیوں لگ رہے ہو تم؟ کچھ نہیں ابو، بس اچانک سے میری طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ اصل میں نے راستے میں ایک ایکسیڈنٹ دیکھا تھا، تو اسے دیکھ کر میں پریشان ہو گیا۔ اس کی بات پر مجھے کچھ اطمینان ہوا تھا۔ زین ایسا ہی تھا، بچپن سے ہی ذرا سی بات پر پریشان اور بدحواس ہو جاتا تھا۔ اب بھی یقیناً ایکسیڈنٹ دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا تھا۔ اس وقت اس کی پریشانی کا لحاظ کر کے میں سونے کی تاکید کر کے اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ نہیں جانتا تھا کہ یہ نیند میری زندگی کی آخری پرسکون نیند ثابت ہونے والی ہے۔ آج کے بعد میں کبھی بھی سکون کی نیند نہیں سو پاؤں گا۔ مجھے سوئے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی جب دروازہ زور زور سے دھر دھر آنے کی آواز آنے لگی تھی۔ میں بری طرح سے ہڑبڑا گیا تھا۔ سیدہ بھی گھبرا گئی تھی۔ یہ باہر کون آ گیا اس وقت؟ پہلے تو میں نے سوچا کہ مجھے کمرے سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، نہ جانے باہر کون ہے، مگر جب باہر سے باتوں کی آواز سنائی دینے لگی تو اب ایسے لگ رہا تھا جیسے کچھ لوگ دیواریں پھلانگ کر گھر میں آ رہے ہوں۔ اب میں اپنے کمرے میں بیٹھے رہنا مناسب نہیں تھا۔ باہر آیا تو گھر میں پولیس داخل ہو چکی تھی۔ انہوں نے ہمیں اپنی حراست میں لے لیا۔ کہاں ہے زین؟ پولیس والوں کو اپنے گھر میں آدھی رات کو دیکھ کر پریشان ہو گیا تھا۔ تبھی ایک پولیس والے نے زین کے کمرے میں جا کر اسے پکڑ لیا تھا۔ سر، یہ ہے لڑکا۔ ارے آپ لوگ اس طرح سے میرے گھر میں کیوں آئے ہیں اور میرے بیٹے کو کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ کیا کیا ہے میرے بیٹے نے ایسا؟ میں نے انسپیکٹر سے پوچھا تو وہ میرے چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے کہنے لگا، کیا آپ نہیں جانتے کہ آپ کے بیٹے نے کیا گل کھلایا ہے؟ میں نے زین کی طرف ایک خوف زدہ سی نظر ڈالی۔ اس کا چہرہ سفید پڑ چکا تھا۔ دوسری نظر میں نے انسپیکٹر کی طرف دیکھا۔ مجھے سچ میں نہیں معلوم کہ آخر ہوا کیا ہے۔ جب تک آپ لوگ مجھے بتائیں گے نہیں، مجھے کیسے پتا چلے گا؟ میں بھی بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ آپ کے بیٹے نے قتل جیسا جرم کیا ہے۔ قتل؟ نہیں، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ میرا بیٹا ایسا نہیں کر سکتا۔ اب باقی باتیں عدالت میں ہوں گی، ہمارا وقت برباد کرنے کی کوشش مت کریں۔ سیدہ بھی اپنے کمرے سے ساری آوازیں سن چکی تھی، روتے ہوئے باہر آ گئی۔ آپ لوگ میرے بیٹے کو ایسے نہیں لے کے جا سکتے، اس نے کچھ بھی نہیں کیا، آپ لوگ اسے پھنسا رہے ہیں۔ مگر وہ لوگ گھسیٹتے ہوئے زین کو وہاں سے لے کر چلے گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے اپنی بیوی کو بہت مشکل سے سنبھالا تھا۔ وہ رو رو کر پاگل ہو رہی تھی۔ میرے لیے بھی یہ ایک مشکل مرحلہ تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ زین قتل جیسا جرم کیسے کر سکتا تھا، اس نے کس کا قتل کیا تھا اور کیوں۔ اب یہ سب تو مجھے تھانے جا کر ہی معلوم ہو سکتا تھا۔ اگلے دن جب میں صبح سویرے اٹھ کے تھانے میں چلا گیا تھا، پورا دن میں خوار ہوتا رہا، مگر ان لوگوں نے مجھے نہ تو زین سے ملنے دیا، نہ ہی اس کیس کے بارے میں کوئی معلومات دی تھی۔ کتنے دن تک میں وہاں پر جاتا رہا، مجھے کچھ نہیں پتا چل رہا تھا کہ آخر یہ سب ہو کیا رہا ہے۔ اور پھر ایک دن اپنے ایک دوست کی مدد سے میں زین سے ملنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ جب میں نے زین کو دیکھا تو اس کی حالت دیکھ کر میرا دل جیسے دھک سے رہ گیا تھا۔ اس کے چہرے پر جا بجا زخموں کے نشانات تھے، بہت کمزور لگ رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ رونے لگا۔ اب وہ مجھے یہاں سے نکالیں، مجھے یہاں سے لے کر جائیں، یہ لوگ مجھے جھوٹے کیس میں پھنسا رہے ہیں۔ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، میں جرم کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اسے دیکھ کر جب میں واپس آیا تو میں اندر سے بری طرح سے ٹوٹ چکا تھا۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اپنے بیٹوں کو کیسے بے گناہ ثابت کروں۔ زین سے میری تفصیلی بات نہیں ہو پائی تھی۔ ہم دونوں بس ایک دوسرے کو دیکھ کر روتے رہے تھے۔ اس نے مجھے زیادہ کچھ نہیں بتایا تھا، بس یہی کہا کہ ایک دوست کے قتل کے الزام میں اسے پھنسایا جا رہا ہے۔ جب وہ بے گناہ ہے، وہ نہیں جانتا کہ اس کے دوست کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اگلے دن زین کو عدالت میں پیش کر دیا گیا تھا۔ زین نے اقبال جرم کر لیا تھا، اسے پھانسی کی سزا ہو گئی تھی۔ اب تو میں صدمے سے جیسے پاگل ہونے کو تھا۔ میں نے اس دن کے بعد بھی زین سے ملنے کی بہت کوشش کی،
मगर पुलिस वाले ना तो मुझे इससे मिलने दे रहे थे, ना ही किसी और को इससे बात करने दे रहे थे। रिपोर्टर और मीडिया वाले जानना चाहते थे कि इसने अपने दोस्त का कत्ल क्यों किया, आखिर इसका इस चीज़ में क्या मुफाद था, क्योंकि बज़ाहिर कत्ल की वजह किसी को भी समझ नहीं आ रही थी। इस कत्ल केस में बहुत सारे इबाहम थे। मुझे भी अपने बेटे की बेगुनाही पर यकीन था। जानता था कि पुलिस वाले सब झूठ बोल रहे हैं, सब लोग मेरे बेटे को फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने एक जाली वीडियो भी तैयार कर ली थी, जिसको देखकर साफ पता चल रहा था कि ये एडिट शुदा है। इसमें यह दिखाया गया कि मेरे बेटे ने अपने दोस्त पर गोली चलाई थी। मैं जानता था कि ये सच नहीं है। सच वो है जो सब लोगों से छुपाया जा रहा है। जो नज़र आ रहा है वो महज फ़रेब है, धोखा है। मगर ये कानून बेगुनाह मज़लूम का साथ देने की बजाय हमेशा ज़ालिम का साथ देता है। इंसाफ यहाँ बिकता है। जिसके पास दौलत है, रुपए पैसे की चकाचौंध, वो इंसाफ भी खरीद सकता है। सवाल ये था कि मेरे जैसे गरीब बावर्ची के बेटे को क्यों फंसाया गया, वो भी कत्ल जैसे जुर्म में। मैं सोच सोच कर पागल हो रहा था। मेरी नज़र में ऐसा कोई शख्स ना था, ना ही जैन की किसी के साथ ऐसी कोई दुश्मनी थी। अब मैंने फिर से अपने होटल के मालिकान की मदद ली थी। इनके सामने रोकर हाथ जोड़ते हुए कहने लगा, एक बार मुझे अपने बेटे से मिल लेने दें। आप इसके साथ मेरी मुलाकात का बंदोबस्त करवा दें। मैं इससे मिलकर सच जानना चाहता हूँ। मगर अब सारे ज़राए भी बस हो गए थे। पुलिस वालों ने कह दिया था, आप कोर्ट में दरख्वास्त दायर करें। अगर जज ने आपकी दरख्वास्त कबूल कर ली तो ही आप अपने बेटे से मिल सकते हैं। ये जज का ही फैसला है कि मुजरिम से कोई नहीं मिल सकता। वो फांसी का मुजरिम है। इसे सब लोगों से दूर रखा जाए, क्योंकि लोगों को इससे अपनी जान का खतरा है। ये बात सुनकर एक बार फिर से मैं फूट फूट कर रोया था। भला एक बाप को अपने बेटे से मिलने से कौन रोक भला एक बाप को अपने बेटे से मिलने से कौन रोक सकता था। यह हमारे माशरे का जालमाना दस्तूर ही था, जो हम सबको खून के आंसू रुलाने पर मजबूर था। मैंने अदालत में भी दरख्वास्त जमा करवा दी, मगर जज ने मेरी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। कहने लगा, अब तुम अपने बेटे से कभी नहीं मिल सकते। भूल जाओ कि तुम्हारा कोई बेटा भी था, और अगर तुम्हें इससे इतनी ही मोहब्बत थी तो तुम इसकी अच्छी तरबियत करते, इसे अच्छाई बुराई का फ़र्क सिखाते, ताकि वो कत्ल जैसा जुर्म ना करता। मुझे जज पर शदीद गुस्सा था। वो कौन होता था मेरे बेटे के बारे में ऐसी राय कायम करने वाला? आखिर इसने जाए वकूफ़ की अच्छे से तलाशी क्यों नहीं करवाई? इसने इस मामले की तफ्तीश क्यों नहीं करवाई? महज मफरूज़ात की बुनियाद पर इसने मेरे बेटे को मुजरिम साबित कर दिया, इसे फांसी की सज़ा दी। मुझे जज पर शदीद गुस्सा था। मैं इससे इंतकाम लेने के तरीके सोचने लगा। कोई तो ऐसा तरीका होगा कि मैं अपने बेटे को फांसी से बचा सकूंगा, और अगर अपने बेटे को ना भी बचा सका तो इसके मुजरिम को सजा दूंगा। इतना तो मुझे अंदाजा हो गया था कि अदालत बगैर किसी ठोस सबूत के किसी भी मुजरिम को कोई सजा नहीं दे सकती। बगैर किसी ठोस सबूत के जज ने जो गैर मुनसिफाना फैसला किया था, इसमें इसका कोई जाती मुफाद था, और वह मुफाद क्या था इस बारे में तो वही जज बता सकता था। बार बार मैं दरख्वास्त दायर करता रहा, बार बार मेरी दरख्वास्त मुस्तरद होती रही। पुलिस वाले भी मुझे अपने बेटे से मिलने से रोक रहे थे। मैंने जब अपने दोस्त से इस बात का जिक्र किया तो इसने मुझे मशवरा दिया कि जो जज का बावर्ची है वो काम छोड़कर चला गया है, वहाँ पर एक नई बावर्ची की ज़रूरत है, और तुम तो वैसे भी काम बहुत अच्छा करते हो। तुम्हारे खाने के दूर दूर तक धूमें मची हुई हैं। अगर तुम थोड़ा सा हुलिया बदल कर इस घर में नौकरी के लिए चले जाओ तो उम्मीद है कि जज तुम्हें अपने घर नौकरी पर रख लेगा, और हो सकता है कि इस दौरान तुम्हें इस बात का भी राज मालूम हो जाए कि इसने तुम्हारे बेटे को ये सज़ा क्यों दी। मैं अपने दोस्त के साथ ही जज के घर में गया था। तब इसने टेस्ट करने के लिए मुझे एक मुश्किल से डिश बनाने को दी। गो के डिश बनाना मुश्किल थी, मगर ये काम मेरे लिए बाएं हाथ का काम था। जब मैंने खाना बनाया तो जज मुझे सराहे बगैर नहीं रह सका। इसने मुझे नौकरी पर रख लिया। मैंने अपना हुलिया तब्दील कर लिया था, तभी जज मुझे पहचान नहीं पाया। अपनी दाढ़ी मुझे बढ़ा ली थी, बाल भी लंबे कर लिए थे। इसने मुझे आसानी से नौकरी दे दी। अब मैं इसी घर में मौका की ताक में रहने लगा, मगर हर वक्त इसके आसपास सिक्योरिटी गार्ड होते थे। इनकी मौजूदगी में मैं जज को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। मुझे इस बात पर हैरत थी कि जज एक दरमियानी उम्र का इंसान था, बहुत दौलतमंद भी था, मगर इसके बावजूद इसने दूसरी शादी नहीं की थी। इसकी पहली बीवी का कई साल पहले इंतकाल हो गया था। इसकी एक जवान साला बेटी थी। बेटी के अलावा जज का और कोई भी करीबी रिश्तेदार घर में नजर नहीं आता था। जज की बेटी बहुत उदास परेशान नजर आती, हर वक्त खोई खोई सी रहती। इसे देखकर मैं चौंक गया था। आखिर क्या था ऐसा, आखिर क्या हुआ था इसको कि वो इतनी ज्यादा परेशान नजर आने लगी थी। मैं वहाँ पर रहकर नित नए इंतकाम के तरीके सोचता रहता। कभी मैं सोचता कि मेरे हाथ जज की कोई ऐसी कमी आ जाए जिससे मैं इसके खिलाफ इस्तेमाल करके ब्लैकमेल कर सकूं और अपने बेटे को रहा करवा सकूं। कभी मैं सोचता कि मैं खाने में जहर मिला दूं, मगर ऐसा मैं सिर्फ महज सोच ही सकता था, क्योंकि खाना सबसे पहले इसके मुलाजिम चेक करते, इसके बाद ही जज खाना खाता। जब मैं वहाँ पर रहने लगा तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि जज एक सफाक इंसान है, बहुत जालिम। खुदा तरसी तो इसे छूकर भी नहीं गुजरी।
ذرا ذرا سی بات پر وہ ملازموں کو سخت سزا دیتا تھا۔ میرا بیٹا بھی تو اس کی شفقت اور جابرانہ فیصلے کی نظر ہو رہا تھا۔ اس کے پھانسی میں چند ہی دن رہ گئے تھے۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ میں اپنے اکلوتے بیٹے کو بچانے کی بہت کوشش کر رہا تھا، مگر ابھی تک کسی کوشش میں کامیاب نہیں ہو پایا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر میں اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکا تو میں اس جج کو بھی زندہ نہیں رہنے دوں گا۔ اسے بھی ایسا مزہ چکھاؤں گا کہ یہ زندہ رہا تو بھی یہ ساری زندگی اپنے کیے فیصلے پر پچھتاتا رہے گا۔ اس کے بعد میرے ساتھ جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا، مگر میں اپنے دشمن کو اسے نقصان پہنچائے بغیر چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ تبھی ایک دن میرے ذہن میں ایک انوکھا سا خیال آیا، کیوں نہ میں جج کی بیٹی کو نقصان پہنچاؤں۔ اسے اگر اپنے انتقام کے لیے استعمال کروں تو یہ جج کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ اس انتقام سے اس کی تکلیف بھی پہلے سے دو چند ہوگی۔ ایک انسان کے لیے اولاد کی تکلیف ناقابل برداشت ہوتی ہے، اور یہ بات مجھ سے بہتر کون جان سکتا تھا۔ اتنا تو مجھے بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ جج اپنی بیٹی پر جان دیتا تھا۔ پتہ نہیں کیوں نائلہ اپنے باپ سے بدظن رہتی تھی، اس سے سیدھے منہ بات نہیں کرتی تھی، یہاں تک کہ کھانے کے ٹیبل پر ہوتی اگر باپ آ جاتا تو کھانا ادھورا چھوڑ کر اٹھ جاتی تھی۔ وہ اپنے باپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا تک نہیں کھاتی تھی۔ میں نے اس کے رویے پر سوچا، مگر مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی کہ وہ ایسا کیوں کر رہی ہے۔ گھر کے ملازموں کے ساتھ میری اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی۔ تب ایک دن باتوں باتوں میں نے مالی سے پوچھا تو وہ گہری سانس لے کر رہ گیا۔ کہنے لگا کہ ماں باپ اپنی اولاد کی خوشی کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، ان کے منہ سے نکلنے سے پہلے بات کو پورا کرتے ہیں، مگر جہاں بات آ جاتی ہے ان کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی کی، وہاں پر پتہ نہیں کیوں ماں باپ سنگ دل بن جاتے ہیں۔ وہ اپنے بچوں کو ان کی دلی خوشی سے محروم کر دیتے ہیں۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ مجھے مالک کی باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کہنے لگا کہ یہ باتیں آپ کو سمجھ نہیں آئیں گی، آپ ان چکروں میں مت پڑیں، اور ویسے بھی صاحب کو یہ بات پسند نہیں کہ گھر کے ملازم ان کے بارے میں باتیں کریں۔ تو میں پھر اپنا سا منہ لے کر رہ گیا۔ کتنے دن ہو گئے تھے مجھے یہاں پر رہتے ہوئے، ابھی تک میں اس کی کوئی کمزوری نہیں جان پایا تھا، مگر اب مجھے لگ رہا تھا کہ میں تو اس کی کمزوری تک پہنچ گیا ہوں۔ نائلہ تک، وہی تو اس کی کمزوری تھی۔ اب اگر میں اسے مار دوں تو اسے نقصان پہنچاؤں تو یہ بہترین انتقام ہوگا۔ میرے لبوں پر مسکراہٹ کھل اٹھی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں نے کیا کرنا تھا۔ رات کو جب میں کچن سے کھانا بنا کر باہر نکلا تو میں نے تیز دھار والی چھری کو اپنے لباس میں چھپا لیا۔ میں ادھر ادھر محتاط نظروں سے دیکھتے ہوئے آگے بڑھا تھا۔ میں اپنے کوارٹر میں جانے کے بجائے نائلہ کے کمرے کے ساتھ والے چھوٹے سے اسٹور روم میں چھپ گیا تھا۔ جانتا تھا کہ اسٹور روم میں کسی کا کوئی کام نہیں، کوئی یہاں پر نہیں آئے گا، میری موجودگی کے بارے میں جان نہیں سکے گا۔ مجھے آدھی رات کا انتظار تھا، جب سب لوگ سو جاتے تب میں اپنا کام تمام کر دیتا اور پھر یہاں سے نکل کر بھاگ جاتا۔ میرا سارا منصوبہ مکمل تھا، مگر میں نہیں جانتا تھا کہ آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے، مجھے کیا کچھ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ رات کو جب مجھے یقین ہوگا کہ اس وقت سب لوگ سو گئے ہوں گے، تب میں چھپتے چھپاتے اسٹور روم سے باہر نکلا تھا۔ پھر جب میں نائلہ کے کمرے میں آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میں حقدق رہ گیا تھا۔ نائلہ کے سامنے جج فاروق احمد کھڑے تھے۔ اب ان کے سامنے تو میں نائلہ پر حملہ نہیں کر سکتا تھا۔ میں وہاں سے واپس آنے لگا تو تبھی مجھے جج صاحب کی آواز کانوں میں پڑی تھی۔ آخر کیا تھا اس لڑکے ذہن میں؟ معمولی سے باورچی کا بیٹا، چھوٹا سا گھر ہے، اس میں کوئی قابل ذکر بات نہیں ہے جو تم اس کے لیے پاگل ہو رہی ہو۔ جج کی بات سن کر جیسے میں حیران و پریشان ہو گیا تھا۔ کیا یہ میرے بیٹے کی بات ہو رہی تھی؟ مگر اس سے محبت کرتی تھی، اس سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ آپ نے اس کے ساتھ غلط کیا ہے، آپ نے اچھا نہیں کیا، آپ نے اسے ایک جھوٹے کیس میں پھنسایا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ یہ قتل کس نے کیا ہے۔ تبھی بر وقت میں نے اپنا موبائل نکال لیا، میں ان دونوں کی ساری باتیں ریکارڈ کرنے لگا۔ یہ سارا کام میں نے چھپ کر کیا تھا کہ ان دونوں کو میری موجودگی کے بارے میں بالکل بھی خبر نہیں ہو سکی تھی۔ میں خاموشی سے اپنا کام کرتا جا رہا تھا، میرے ہاتھ بھی کانپ رہے تھے۔ کہاں تو میں اس ثبوت کی تلاش میں پاگل ہو رہا تھا کہ مجھے جج کے خلاف ملے اور میں اس ثبوت کو اس کے خلاف استعمال کر کے اپنے بیٹے کو بچا سکوں، مگر اب میرے ہاتھ میں ٹھوس ثبوت آ گیا تھا، اور وہ بھی اس کی بیٹی کی اپنی زبان میں، جس میں جج نے اپنا جرم بھی قبول کر لیا تھا۔ یہ سب اسی نے کیا ہے زین کو پھنسانے کے لیے۔ اگلے دن میں ایس ایچ او کے سامنے گیا۔ میں نے اس ویڈیو کی لنک میڈیا میں بھیجی، بہت سارے رپورٹرز کو بھی بھیجی تھی، کیونکہ مجھے قانون پر اعتبار نہیں تھا کہ وہ لوگ مجھے انصاف دلائیں گے۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ ویڈیو وائرل ہو گئی اور یوں میرے بیٹے کی سچائی سب کے سامنے آ گئی تھی۔ دراصل زین جج کی بیٹی نائلہ کو پسند کرتا تھا، نائلہ بھی اس سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ نائلہ نے جب اپنے باپ کے سامنے زین کے ساتھ شادی کا اظہار کیا تو جج صاحب یہ سن کر ہتھے سے اکڑ گئے تھے۔ وہ معمولی سا آدمی تمہارے لائق نہیں، تمہاری شادی میں بہت اونچے خاندان میں کروں گا، میں تمہاری شادی کسی معمولی لڑکے کے ساتھ نہیں کر سکتا، میری جگ ہسائی ہوگی، لوگ کیا کہیں گے؟ فاروق احمد کی بیٹی کے لیے
کہ اچھے لڑکوں کی کال پڑ گئی ہے جو اتنے معمولی سے لڑکی کے ساتھ اپنی بیٹی کو رخصت کر دیا۔ نائلہ اپنے باپ کی طرف سے مایوس ہو کر زین کو اس بات پر اکسایا کہ ہم دونوں چھپ کر نکاح کر لیتے ہیں اور پھر ابو کے پاس ہماری بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہیں رہے گا، اور یوں پھر وہ دونوں فراز کے فلیٹ پر چوری چھپے نکاح کرنے کے لیے چلے گئے تھے۔ نکاح کی ساری تیاریاں ہو چکی تھی، قاضی صاحب بھی پہنچنے والے تھے۔ تب فاروق احمد کو بھی خبر ہو گئی، وہ وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے زین کو گولی مارنے کے لیے پستول تانا تھا، مگر زین کے سامنے فراز آ گیا اور یوں فراز موت کے منہ میں چلا گیا۔ تب جج صاحب نے پولیس کو کال کر لی، اپنی بیٹی کو انہوں نے وہاں سے بھجوا دیا۔ زین بھی ڈر کے وہاں سے بھاگ گیا تھا اور پھر انہوں نے پولیس کو رشوت دے کر زین کو گرفتار کروا لیا۔ اب یہ ساری باتیں جب انہوں نے خود ویڈیو میں قبول کی تو قانون کے پاس اس بات کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ زین کو رہا کر دے اور جو اصل مجرم ہے اسے سزا دے۔ زین رہا ہو کر گھر آ گیا تھا۔ میرا بیٹا میری آنکھوں کے سامنے تھا، اسے میں گلے سے لگا کر کتنی دیر تک روتا رہا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے اپنے بیٹے کو دوبارہ سے پا لیا۔ میں نے تو یہ امید کھو چکا تھا کہ میں کبھی زین کو دوبارہ دیکھ سکوں گا۔ نائلہ نے زین کے ساتھ شادی کر لی تھی اور فاروق احمد جیل کی سلاخوں کے پیچھے اپنے کیے گئے جرم کی سزا کاٹ رہے تھے۔ ناظرین، مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔